लेकिन सदका जो होता है ना वो मसाइल आने ही नहीं देता, मसाइल आने ही नहीं देता। हर वजीफा क्या करता है, आपके मसाइल हल करता है, लेकिन सदका आप पर मसाइल आने ही नहीं देता। अगर अल्लाह अल्लाह खैर करे एक बंदा 10,000 से मजबूर है तो वो एक टाइम आता है वो 10 लाख भी मांगे तो उसे मिलता है। दोस्तों, आपकी अकल दंग रह जाएगी। एक बंदा बताता है कि मैं बड़ी अपनी जिंदगी से जंग लड़ रहा था, हालात से, गुर्बत से, जैसा कि दुनिया अमूमन ज्यादातर लोग परेशान होते हैं। कहता है एक दिन एक ऐसा वाकया हुआ, एक रोटी है जी, रोटी क्या है, कुछ नहीं, लेकिन जिसके पास नहीं है सोचो कि उसके लिए तो खजाना कम है। मैं मिसाल देता हूं ना, झूठी सच्ची कहानी है कि एक मुर्गे के आगे, एक मुर्गा था, मुर्गा, उसके आगे हीरा फेंका गया तो मुर्गे ने नहीं खाया, इतना रोटी से टुकड़ा फेंका वो खा गया। तो मुर्गे से पूछा गया, कहानी है झूठी सच्ची समझ लें, मिसाल के लिए होती है ना, कि भाई इतना बड़ा हीरा है, इसकी कीमत यानी करोड़ों में है, तो तूने ये क्यों नहीं लिया? तो उसने कहा मैंने इसका अचार डालना है, मुझे तो वो दो जो मेरी जरूरत है, यानी कि रोटी। तो बंदा मुझे कहता है कि भाई बात इस तरह है कि एक रोटी ने, ये रोटी नजर आ रही है, एक रोटी ने मेरी तकदीर बदल दी। हुआ क्या वो मैं आपको बताता हूं। वीडियो का आगाज है, जो वीडियो पूरी देखे अमल की इजाजत है एक लाइक करने वाले को। तो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक बार दरूद पाक ये पढ़ लें, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। और तेरे शहर मदीने आवा, और तेरे शहर मदीने आवा, रो रो के हाल सुनावा, तू एक बारी शहर मदीने बुला सोने, तू एक बारी शहर मदीने बुला सोने। दरूद पाक मैंने आपको कहा पढ़े, एक बार फिर पढ़े, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सदकता या रसूल अल्लाह। ये देखें पानी का एक गिलास, और क्या है ये, रोटी। बंदा मुझे कहता है कि भाई मैं यानी मजदूरी करता, ज्यादातर मजदूरी नहीं मिलती थी, हफ्ते में 2 दिन मिल गई, 3 दिन मिल गई, 4 दिन फारग, हालात तंग दस्त। एक दिन बैठा हुआ था, सोच रहा था, और 2 रोटियां पकी हुई थी जो मैंने खानी थी दिन के वक्त, लेकिन दिल नहीं कर रहा था, परेशान। बच्चे स्कूल में थे, घर में कोई नहीं था, उसकी जो बीवी थी वो भी किसी फैक्ट्री में पैकिंग पर, होता है ना फैक्ट्रियों में कई खवातीन मुलाजमत करती हैं, हालात क्या क्या करवाते हैं। तो अकेला बैठा हुआ था, एक बंदा आया, दरवाजा खटखटाया कि अल्लाह के नाम पे एक रोटी दे। उसने सोचा मैं आगे तंग दस्त हूं, है जी, 2 रोटी पड़ी है, जरा सा सालन है जी, एक गिलास पानी सामने रख के बैठा हुआ था, खाने को दिल नहीं कर रहा था। कहता है कि मुझे थोड़ा सा गुस्सा भी आना शुरू हुआ। फिर मैंने कहा यार कोई नहीं है, जहां पर इतनी भूख काट रहे हैं एक रोटी से दे देते हैं, एक रोटी, ये देख लो, एक रोटी मैं से दे देता हूं। रोटी ली, उसने कहा सालन, तो सालन उसके पास जरा सा था, उसके दिल में आया यार इसको दिया तो क्या होगा। उसने अपने घर में जाके अचार थोड़ा सा पड़ा हुआ था, एक यानी छोटा अचार उसे दे दिया, ये ले भाई सालन नहीं है। उसने खाया और उसने क्या कहा, ये एक गिलास पानी पिला दो, ये एक गिलास पानी। अब वो कहता है कि जब मैंने ये दिया ना, मैंने उसे दिया, और इसके बाद अगले जुमरात आई ना, तो मेरा दिल में आया यार इस पर भी दे देता हूं, एक रोटी, थोड़ा सा मतलब एक गिलास पानी उसने पिया। उसको आदत पड़ गई। जब चंद बारें गुजरी, उसने एक अमल शुरू किया, ज़ाहिर है रोटी तो वो दे रहा है। जुमरात के दिन उसने अमल शुरू किया सूरह कौसर का। कहता है कि पहले जब 1-2 जुमरातों को मैंने इस तरह एक रोटी का सदका किया, और ये साथ उस वक्त वो नहीं पढ़ता था, 2-3 जुमरातों के बाद उसे सोच आई कि यार थोड़ा सा कुरान भी बना पढ़ ले, और सूरह कौसर कुरान है। तो उसने सोचा यार इस तरह पढ़ के अल्लाह करम करे। कहता है कि जब मैंने पहली जुमरात को दिया, हालांकि कुछ पढ़ा भी नहीं था, तो मुझे अगर 2 दिन 3 दिन काम मिलता, 4 दिन नहीं मिलता था, तो 5 दिन मिलना शुरू हो गया। और जब 2 12 गुजरी,
تو زیادہ کام، یعنی کہ اس کو 7 کے دن ہوتے ہیں ایک ہفتے میں، تو 7 دن تو کام ملتا، لیکن اوور ٹائم ملنا شروع ہو گیا. کہتا ہے میرے گھر کے حالات ٹھیک ہونے شروع ہو گئے، اور آج کہتا ہے کہ میں ایک ٹھیکیدار ہوں، میرے نیچے کم از کم 25 پتہ نہیں مستری اور کتنے ہی 50-60 مزدور کام کرتے ہیں، بڑی بڑے بلڈنگیں تیار کرتا ہے، اور اتنا امیر ہے کہ اپنا ٹرپل سٹوری اس کا گھر ہے. کمنٹ میں بتائیں میں نے کیا کہا ہے، کمنٹ میں بتائیں. آج میں آپ دیکھتا ہوں آپ جاگ رہے ہیں یا سو رہے ہیں. ٹرپل سٹوری کہتا ہے کہ میرا گھر ہے. آج اندازہ کرو نا، دیکھیں اللہ جب دیتا ہے تو چھپر پھاڑ کے دیتا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک عمل ہے یہاں پر میرے پاس درج ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں. اب پتہ وہ کیا کہتا ہے کہ ایک دور تھا کہ 10,000 روپیہ مہینے کا خرچہ، ویسے تو جو دور ہوتے ہیں 10,000 میں، آج کل تو کچھ نہیں ہوتا، آج کل تو لاکھ روپے چاہیے، لیکن اپنے دور کی بات ہے. کہتا ہے 10,000 روپیہ مہینے کا میں کما لوں. سوچا کرتا تھا کہ یار ملے ہیں جی، لیکن نہیں ملتا تھا. آج کہتا ہے کہ 10 لاکھ روپیہ بھی جب مجھے چاہیے ہوتا ہے، اس طرح اور میری اتنی ساکھ بن چکی ہے، اتنی ساکھ ہے، ظاہر ٹھیکیدار ہے اور ایماندار ٹھیکیدار ہے، اتنی ساکھ بن چکی ہے کہ 10 لاکھ بھی ضرورت ہو نا، فوراً آگے پیچھے سے مجھے لوگ کہتے ہیں بھائی ٹھیکیدار جی یہ لو، آپ لے لو، ہم کوئی نہیں، ہم اپنا کام کروا لیں گے یا آپ دے دو گے. اس طرح کے حالات اس کے ہو گئے ہیں جی. تو وہ عمل کیا تھا؟ بڑا شاندار عمل ہے جمعرات کا. اگر ویسے بھی ایک چھوٹی سی میں بات بتاؤں، صدقہ جو ہوتا ہے نا، ہر وظیفہ آپ کے مسائل حل کرتا ہے، لیکن صدقہ جو ہوتا ہے نا وہ مسائل آنے ہی نہیں دیتا، مسائل آنے ہی نہیں دیتا. ہر وظیفہ کیا کرتا ہے؟ آپ کے مسائل حل کرتا ہے، لیکن صدقہ آپ پر مسائل آنے ہی نہیں دیتا. اگر اللہ خیر کرے ایک بندہ 10,000 سے مجبور ہے تو ایک ٹائم آتا ہے وہ 10 لاکھ بھی مانگے تو اسے ملتا ہے. عمل بتانے لگا ہوں، گزارش ہے ویڈیو کو لائک کر دیں، عمل کی اجازت ہے، ویڈیو شیئر بھی کر دیں اور ایک کمنٹ کریں تاکہ پتہ چل جائے کس کس نے یہ عمل کرنا ہے. اور یہ اگر آپ چینل پر نئے ہیں سبسکرائب کرنا چاہیں بالکل کریں. آئندہ بھی آپ کو مستند با اجازت وظیفے میں بتاتا ہوں. عمران طاہر میرا نام ہے، لکھ کے رکھیں اپنے پاس. میرے بتائے وظیفے اللہ کے فضل سے، اس کی اطاعت سے، صرف میرے رب کے، میرے گاڈ کے فضل و کرم سے حل ہوتے ہیں. اچھا عمل کیا ہے کہ جمعرات کے دن دیکھیں زیادہ ڈونگ ڈڈورا نہیں آپ نے کرنا، بندے بلائے ختم پڑا نہ. آپ آرام سے کیا کرنا ہے، آپ نے 33 مرتبہ 33 ٹائم درود پاک پہلے پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. پڑھ لیا 33 مرتبہ. ایک گلاس پانی، ایک روٹی، اور اگر آپ سالن تھوڑا سا دینے کی استطاعت رکھتے ہیں، جمعرات کے دن 33 مرتبہ سورہ الکوثر، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر پڑھ کے آپ نے کیا کرنا ہے؟ کسی ایسے بے بس کو دیں. اب دیکھیں یہاں پر میں ایک اور آپ کو بات بتاؤں، ایک روٹی آپ 10 روٹیاں دینے کے استطاعت ہے تو دے دیں. اب بندہ کہے ایک ہی دینی ہے، نہ صدقہ جتنا دو گے نا، میں کہتا ہوں اتنی تمہاری بیماریاں، پریشانیاں، نظر بد، حسد کی نظرت، جادو ٹونے، پریشانیاں، اور خاص کر یہ جب پڑھو گے آپ 33 مرتبہ سورہ کوثر، آپ 2 بندوں کو کھلا سکتے ہو 2 کو کھلا دو، 10 روٹی کھلا سکتے ہو 10 کھلا دو. ایک کی استطاعت ہے ایک ہی دے. وہ تو اپنی بات بتا رہا تھا، میں بڑا تنگ دست تھا. بات کرنے کا کیا مطلب ہے پتہ ہے؟ 33 اول و آخر درود پاک پڑھیں 33 مرتبہ. جمعرات کا یہ صدقہ ہے. 33 مرتبہ سورہ الکوثر پڑھ کے دم کریں اور اللہ کے حوالے کریں، غریب بندے کو کھلا دیں. انشاءاللہ تعالیٰ وہ کہتا ہے کہ میرا آج اتنا بڑا مقدر بدل گیا، میں ٹھیکیدار ہوں. مستری تو مزدور تو وہ تھا، مستری بھی بنا، ٹھیکیدار بھی بن گیا چند عرصے میں. یعنی دیکھتے دیکھتے اس کے حالات بدل گئے. تو مختصر بات کیا ہے، روٹی اور سالن جتنا ہو سکے، یہ جو کھانا ہے نا اس کا صدقہ سب سے زبردست ہے. یاد رکھیے گا، کسی بھوکے کو کھلانا، میں کہتا ہوں اس مہنگائی کے دور میں ایک بہت بڑا مجاہدہ ہے، ایک بہت بڑا صدقہ ہے. یاد رکھیے گا، اور یہ عمل کرنے والا ازما لیں، آپ بے بس نہیں رہیں گے. 33 مرتبہ سورہ کوثر پڑھ کے عمل دم کر کے اللہ کے رستے میں صدقہ کریں جمعرات کے دن انشاءاللہ. بہت شکریہ.
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।